जाने क्यों वो शाम बहुत पुरस्रार थी। हर तरफ धुंध और गहरी खामोशी छाई हुई थी कि मुझे अपनी सांस की सरसराहट से भी खौफ आ रहा था। मैं उस दिन घर में अकेला था। अम्मा अब्बा उस दिन किसी की मैयत में गए हुए थे। उनको गए सुबह से शाम हो गई थी। मैं कमरे में बैठा अपने कंप्यूटर पर गेम खेल रहा था कि अचानक प्यास की शिद्दत से हलक को खुश्क हुआ। तो मैं अपने कमरे से बाहर निकला। कमरे में बैठे हुए मुझे पता ही नहीं चला कि मगरिब का वक्त हो चुका था। घर में हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। मैंने जल्दी से लाइट्स ऑन की और किचन में जाकर फ्रिज में से पानी की बोतल निकाली। तो किचन की खिड़की जो बाहर गली में खुलती थी, वहां से मुझे सामने वाले घर का दरवाजा नजर आया, जो अभी अभी खुला था। और अंदर से एक उधेड़ उम्र का आदमी बाहर निकला और उसके पीछे स्याह चादर में लिपटी एक लड़की थी, जिसने नकाब से अपना चेहरा ढांप रखा था, मगर उसकी गोरी रंगत काली चादर में बहुत ज्यादा नुमाया हो रही थी, जबकि उसके चेहरे का थोड़ा सा हिस्सा भी नजर आ रहा था। मैं महवियत से उसकी तरफ देख रहा था कि अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे पीछे से कोई गुजरा है। मैं चौंक कर पीछे मुड़ा, मगर कोई नहीं था। और होता भी कैसे, क्योंकि मैं तो वैसे भी घर में अकेला था। पानी पीकर मैंने बोतल फ्रिज में रखी और खिड़की के करीब जाकर देखा तो गली सुनसान पड़ी थी। जाने ये सामने किसका घर था और वो लड़की कौन थी? यही सवाल मेरे जहन में कलबलाने लगे। मेरा नाम अजहान अहमद है और मेरा ताल्लुक एक मिडिल क्लास घराने से था। मेरे अब्बा एक सरकारी मुलाजिम थे, मगर उनकी ईमानदारी ने उन्हें माली तौर पर हमेशा पीछे ही रखा। वरना अब्बा के बराबर के वो लोग जो साथ ही नौकरी पर लगे थे, आज सबके सब बैंक बैलेंस के मालिक थे और बंगलों में रहते थे। अब्बा ने हमेशा ईमानदारी को फौकियत दी और सफ़ेद पोशी में जिंदगी गुजारी। मैं अम्मा अब्बा की इकलौती औलाद होने के बावजूद बिगड़ा हुआ शहजादा नहीं था, बल्कि अब ने मेरी तरबियत बहुत सख्ती से की थी, ताकि मैं भी उनकी तरह अपनी इकदार का पास रखूं और जिंदगी उनके उसूलों के मुताबिक गुजारूं। मुझे अपने अब्बा की उस सख्त तबीयत और ईमानदारी से कोई शिकवा शिकायत न थी, बल्कि वो तो मेरे आइडियल थे। मैं खुद उनकी तरह बनना चाहता था, जिनको देखकर बड़े छोटे अदब से सलाम करते थे। मेरी अम्मा भी अब्बा जैसी बहुत नफीस मिजाज खातून थी। अब्बा ने अपनी नौकरी में किसी किस्म का समझौता नहीं किया था। इसी तरह अम्मा भी घरदारी और लेन देन के मामलात में बहुत मोहतात और सुघड़ थी। अब्बा की नौकरी ऐसी थी कि हर 3-4 साल बाद अब्बा का ट्रांसफ़र मुख्तलिफ शहरों में होता रहता था। इसलिए अब्बा अम्मा ने मेरे मुस्तकबिल का सोच कर ये फैसला किया था कि वो मुझे अपने साथ कभी कहीं तो कभी कहीं लेकर नहीं जाएंगे, क्योंकि इस तरह मेरा पढ़ाई का हर्ज होता। इसलिए अब्बा ने मुझे 8वीं क्लास से ही कराची के एक स्कूल में दाखिल करवा दिया था और उसी के हॉस्टल में मेरी रिहाइश थी। स्कूल पूरा होने के बाद वहीं कॉलेज में दाखिला ले लिया और बस छुट्टियों में ही घर जाया करता था। हस्बे मामूल अब्बा का ट्रांसफ़र इस मर्तबा मरी के एक इलाका में हुआ था और अब्बा अम्मा वहां शिफ्ट हो गए। 3 माह गुजरे थे जब मैं 2 माह की छुट्टियों के लिए घर चला गया। मुझे घर आए चौथा रोज था कि अब्बा के दूर के कज़न का इंतकाल हो गया, तो अब्बा अम्मा वहां ताज़ियत के लिए गए थे। चूंकि वो दूसरे शहर में थे, इसलिए पूरा दिन गुजर गया था और अम्मा अब्बा अब तक लौटे नहीं थे। जब से मैं आया था, पहले 3 दिन तो अपनी नींद पूरी करता रहा, घर से बाहर निकला ही नहीं था। एक तो कराची से मरी तक का सफ़र बहुत तवील था, दूसरा मरी का खूबसूरत और ठंडा मौसम मुझे नींद की वादियों में ही रखता था। मैं जी भर के अपनी नींद पूरी करना चाहता था। चौथा दिन भी कमरे में ही गुजार दिया, क्योंकि अब्बा अम्मा तो घर में नहीं थे। और जब शाम के वक्त मैं कमरे से बाहर निकला तो किचन की खिड़की से जमीन पर चांद की झलक ने मुझे किसी और जहान में भेज दिया था, जहां मैं और बस मेरे खूबसूरत ख्यालात थे। मैं किचन से निकलकर बाहर गली में गया, मगर गली में कोई नहीं था। यहाँ बहुत कम मकान थे, जिनमें से किसी मकान के सामने लाइट जल रही थी, वरना ज्यादातर अंधेरा ही फैला हुआ था। सर्दी का मौसम होने की वजह से ऐसा लग रहा था जैसे बहुत रात हो चुकी है। मैं वापस घर आ गया। कुछ देर बाद अम्मा अब्बा वापस आ गए और हमने खाना खाया। उसके बाद मैं छत पर टहलने चला गया। हॉस्टल में रहने की वजह से मुझे वॉक की आदत पड़ चुकी थी। मैं रोज रात को लाजमी वॉक पर निकलता था और यहाँ आने के बाद घर की बड़ी सी छत ही मुझे वॉक के लिए बेहतरीन महसूस हुई। मैं जब छत पर गया उस वक्त 10-11 बजे का वक्त था, मगर ऐसे लग रहा था जैसे 3 बज रहे हों, क्योंकि हर तरफ सन्नाटा था। किसी भी घर की छत या बालकनी की लाइट नहीं जल रही थी, सिर्फ सामने वाले छत की लाइट ऑन थी। हमारी छत से सामने वाली छत के दरमियान ज्यादा फासला नहीं था,
क्योंकि दोनों घरों की छत आगे की तरफ बढ़ाकर बनाई गई थी। मुझे सामने छत की लाइट देखते ही वो लड़की याद आ गई जिसे आज शाम अपने किचन की खिड़की से देखा था। मैं अपनी छत पर खड़ा गौर से सामने वाली छत का जायजा लेने लगा कि शायद वो लड़की नजर आए, मगर वहां तो कोई भी नहीं था। हाँ, अलबत्ता छत के दरमियान में एक मेज और दो कुर्सियां पड़ी थीं। मेज पर चंद किताबें और चाय का मग भी रखा हुआ था। उस वक्त पर रोशनी काफी थी, इसलिए सारा मंजर साफ दिखाई दे रहा था। मैं कुछ देर छत की जानिब देखता रहा, मगर कोई नजर नहीं आया, तो अपना ध्यान वॉक में लगा लिया। वॉक करते हुए 4-5 चक्कर लगाए थे कि अचानक वो लड़की मुझे वहां कुर्सी पर बैठी नजर आई। उसकी रंगत उस वक्त भी चमक रही थी। दुपट्टा गले में झूल रहा था और बालों को कैचर ने कैद कर रखा था। वो मेज पर रखी किताब में महव थी। मैं उसे देख रहा था और बेखबर सी अपनी किताब में मगन थी। मैं उसे देखते देखते छत की दीवार के करीब आ गया और उस वक्त मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि काश वो मेरी जानिब देखे, और मैं हैरत से कंग रह गया जब उसने अचानक उसी वक्त मेरी तरफ देखा जब मेरे दिल में ये ख्वाहिश जागी थी। उसकी बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखें साफ दिखाई दे रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे वो अपनी छत पर मुझसे दूर नहीं बल्कि मेरे बहुत करीब बैठी है और मुझे उसका चेहरा साफ नजर आ रहा है। उसकी नजरें जैसे ही मुझ पर उठी, मेरी नजरें एकदम झुक गईं और मैं हड़बड़ा गया। वो खिलखिला कर हंसने लगी। उसकी हंसी की झनकार मेरे कानों तक पहुंची और मुझे लगा जैसे पूरा इलाका ही उसकी हंसी की आवाज से गूंज रहा था। मैं तो उसकी सूरत पर मर मिटा था, मगर उसकी खूबसूरत हंसी ने भी मुझे अपना दीवाना बना लिया। मैं उसे एक टिक देख रहा था तो वो उठी और अपनी किताबें समेटकर चाय का मग उठाकर सीढ़ियों की तरफ भाग गई और उसके नीचे जाते ही छत की लाइट्स बंद हो गई, जिसकी वजह से गहरा अंधेरा छा गया। मैं ऐसे अंधेरे का आदी नहीं था, इसलिए एकदम से घबरा गया और जल्दी से सीढ़ियां उतरता हुआ नीचे चला गया। मगर एक बहुत अजीब बात थी कि सीढ़ियां उतरते हुए मुझे लग रहा था जैसे पीछे से मुझे कोई पुकार रहा है। मैंने अपना वहम समझकर तवज्जो नहीं दी और अपने कमरे में जाकर बिस्तर पर लेट गया, मगर उस परिवश का चेहरा मेरी नजरों में और उसकी खूबसूरत हंसी मेरे कानों में गूंज रही थी। मैं उसी को सोचते सोचते सो गया। अगली सुबह जैसे ही आंख खुली मुझे उसका ख्याल आया। मैं मुंह हाथ धोकर नाश्ता करने लग गया और उसके बाद घर से बाहर चला गया। दरअसल मैं चाहता था कि वो लड़की घर से बाहर निकले तो मेरा उससे आमना सामना हो जाए, मगर काफी देर बाहर खड़ा रहने के बावजूद मुझे सामने वाले घर से कोई आता जाता दिखाई नहीं दिया। मैं वापस अपने घर चला गया और अम्मा से बैठकर बातें करने लगा। शाम को जब अब्बा वापस आए तो उनसे खूब ढेर सारी बातें करता रहा और खाने के बाद वॉक के लिए छत पर चला गया। अम्मा ने मुझे छत पर जाने से पहले एक बात कही थी कि ख्याल से ऊपर वॉक करना और जल्दी नीचे आ जाना। मुझे उनका यह कहना कुछ अजीब लगा था, मगर मैंने उनसे वजह नहीं पूछी और असबात में सर हिलाता हुआ ऊपर चला गया। आज भी सामने वाली छत पर कल जैसा मंजर था। लाइट जल रही थी और मेज पर किताबें और चाय का मग पड़ा था, मगर वो कहीं नहीं थी। मैं वॉक करने लग गया तो कुछ देर बाद वो कुर्सी पर बैठी नजर आई और फिर बिल्कुल कल की तरह हुआ। जब मैंने दिल में चाहा कि वो मेरी तरफ देखे तो उसने फौरन मेरी तरफ देखा, मगर आज मैं चौंक कर घबराया नहीं था। वो उठी और दीवार की तरफ आ गई। मैं एकदम सीधा खड़ा हो गया। उसने दीवार के करीब आकर दोनों बाजू दीवार पर टिका दिए और कहने लगी, आज़ान, कैसे हैं आप? उसके मुंह से अपना नाम सुनकर मैं बहुत हैरान हो गया। मैं उससे पूछने ही वाला था कि आपको मेरा नाम कैसे पता चला, मगर मेरे पूछने से पहले ही वो बोल पड़ी कि उसको मेरा नाम मेरी अम्मी से पता चला था। यह सुनकर मुझे तसल्ली हुई। उसने अपना नाम कोमल बताया। वो थी भी कोमल कोमल सी। उसकी ना सिर्फ शक्ल खूबसूरत थी बल्कि उसकी आवाज भी बड़ी प्यारी थी। उसने मैट्रिक किया था और अब प्राइवेट इम्तिहान की तैयारी कर रही थी, इसीलिए वो मुझे कॉलेज आने जाने के लिए घर से निकलती हुई दिखाई नहीं दी थी। उस रात उससे थोड़ी सी बात हुई, क्योंकि जब वो मुझसे बातें कर रही थी तो उसे किसी ने आवाज दी थी और वो जल्दी से भागकर नीचे चली गई और उसके जाते ही छत पर अंधेरा छा गया। वो अंधेरा जाने क्यों इतना खौफनाक होता था कि मैं भी डर जाता था और फटाफट नीचे चला गया। अम्मा अब्बा जल्दी सोने के आदी थे। मैं जब वॉक करके नीचे जाता तो वो सो चुके होते और अगले दिन भी मैं अम्मा से सामने वालों के बारे में पूछना भूल गया। अब मुझे रात का इंतजार था, कब रात हो और मैं ऊपर जाऊं और कोमल से मिल सकूं। खाने के बाद मैं ऊपर गया तो आज छत पर मेज कुर्सी तो मौजूद थी, मगर किताबें और चाय का मग नहीं था। मगर छत की लाइट जल रही थी। मैं कुछ इंतजार करता रहा
اور پھر واک کرنے لگ گیا، مگر واک کرتے ہوئے بھی مجھے آدھا گھنٹہ گزر چکا تھا، مگر کومل چھت پر نہیں آئی۔ میں نے اپنی ریسٹ واچ پر نظر ڈالی تو 12 بجنے میں 2-3 منٹ باقی تھے۔ میں مایوس ہو گیا کہ اب تو بہت رات ہو چکی ہے، شاید وہ سو چکی ہوگی، کیونکہ اس علاقے کے لوگ جلدی سونے کے عادی تھے۔ میں نیچے جانے لگا، لیکن جیسے ہی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو مجھے کسی نے آواز دی۔ میں نے فوراً پلٹ کر سامنے والی چھت پر دیوار پر بازو رکھے کومل کو کھڑی مسکراتے دیکھا۔ آج اس نے سفید رنگ کا سوٹ پہنا ہوا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ دیر کیوں ہوئی، تو کہنے لگی آج ابا کی طبیعت خراب ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اس کے ابا کیا کرتے ہیں، تو اس نے بتایا کہ اس کے ابا رکشہ چلاتے ہیں اور اماں کا انتقال ہو چکا ہے۔ گھر میں اس کے اور اس کے ابا کے علاوہ کوئی اور نہیں رہتا۔ جب وہ میٹرک میں تھی تو تب اس کی اماں زیادہ بیمار ہو گئی تھی، اس لیے کومل نے کالج میں داخلہ نہیں لیا، مگر پھر اماں کا بھی انتقال ہو گیا۔ پھر اس کے بعد کومل کا دل نہیں چاہا کالج جانے کو، تو اس نے پرائیویٹ ہی داخلہ لے لیا۔ وہ سارا دن گھر کے کام کاج میں گزارتی ہے اور رات کو پڑھنے کے لیے چھت پر آ جاتی ہے۔ بس یہی اس کی زندگی کی روٹین تھی۔ اس رات کومل سے کافی باتیں ہوتی رہی، مگر میں نے نوٹ کیا کہ وہ باتوں کے دوران بار بار چہرہ نیچے کر کے کچھ نیچے کی طرف دیکھتی تھی۔ مجھ سے رہا نہیں گیا تو میں نے اس سے پوچھ لیا۔ اس نے جواب دیا کہ اس کے پیروں میں درد ہے اور اس سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا، اس لیے بار بار اپنے پیروں کی جانب دیکھ رہی ہے۔ میں نے اسے نیچے جا کر آرام کرنے کا کہا۔ وہ چلی گئی تو میں نے ٹائم دیکھا، رات کے 2 بج رہے تھے۔ میں نیچے آ کر کمرے میں لیٹ گیا۔ اب روز رات کو اس سے ملاقات اور باتیں ہونے لگی۔ میں بہت خوش تھا کیونکہ وہ بھی اب مجھ سے پیار کرنے لگی تھی۔ ہمیں ملتے ہوئے تقریباً 2 ہفتے ہو گئے تھے۔ کومل نے مجھے منع کیا تھا کہ میں اپنی ماں سے اس کا ذکر نہ کروں، ورنہ ان کو اچھا نہیں لگے گا۔ میں نے اسی وجہ سے اماں سے بات تک نہیں کی، مگر ایک رات ایسا ہوا کہ کومل چھت پر نہیں آئی۔ میں بہت دیر تک اس کا انتظار کرتا رہا، مگر وہ نہیں آئی تو میں بے چین ہو گیا۔ اگلی صبح ہوتے ہی میں نے گھر سے باہر جا کر دیکھا تو کومل کے گھر پر تالا لگا ہوا تھا، اور تالا بھی کافی پرانا لگ رہا تھا۔ میں واپس آیا اور اماں سے پوچھا کہ یہ سامنے والے کہاں گئے ہیں، تو اماں نے ایک دم حیران ہو کر میری طرف دیکھا اور کہنے لگی کون سامنے والے؟ میں نے اماں سے کہا کہ سامنے رکشے والا انکل اور ان کی بیٹی رہتے ہیں نا، اور آپ تو ان کی بیٹی کومل کو جانتی ہیں، وہ آپ سے مل چکی ہے نا۔ اماں میری بات سن کر حیران اور سخت پریشان نظر آ رہی تھی۔ پھر اپنا ماتھا پیٹ کر کرسی پر بیٹھ گئی اور کہنے لگی کہ آذان، یہ تم کیا کہہ رہے ہو بیٹا؟ سامنے والا گھر تو 30 سال سے بند ہے، اور مجھے یہ بات برابر والی خورشیدہ نے بتائی تھی، اور اس نے یہ بھی بتایا تھا کہ اس گھر میں ایک عرصے سے جنات کا بسیرا ہے، اسی وجہ سے وہ گھر بکتا ہے نہ کرائے پر چڑھتا ہے۔ میں اماں کا منہ دیکھ رہا تھا۔ میں نے اماں سے کہا کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ میں کہتے رک گیا۔ اماں پوچھنے لگی کہ کیا کہنا چاہ رہے تھے، تو میں نے انکار میں سر ہلایا اور اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ مجھے یقین نہیں آیا تھا کہ جو کچھ اماں نے بتایا ہے وہ سچ ہے، اس لیے جب اماں ابا رات کو سوئے تو میں چھت پر چلا گیا۔ آج چھت پر لائٹ نہیں جل رہی تھی۔ میں پھر بھی بے چینی سے چھت پر ٹہلتا رہا۔ بہت اندھیرا تھا، اس لیے مجھے کچھ ٹھیک سے دکھائی نہیں دے رہا تھا، مگر مجھے محسوس ہوا کہ جیسے سامنے والے گھر میں کوئی نہ کوئی موجود ہے جو چھت پر آیا ہے۔ میں نے آواز بھی دی، مگر مجھے کوئی جواب نہ ملا، تو میں نیچے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کافی دیر بعد بھی جب مجھے چین نہ آیا تو میں ٹارچ لے کر گلی میں نکل گیا۔ رات کے 3 بج رہے تھے اور مجھے یہ دیکھ کر عجیب سی حیرت ہوئی کہ گھر کے دروازے پر تالا نہیں تھا۔ میں نے ہاتھ سے دروازہ کھولا تو دروازہ فوراً اندر کی طرف کھل گیا۔ میں دھیرے دھیرے اندر کی جانب جا رہا تھا، کیونکہ آنگن اور برآمدے میں بالکل اندھیرا تھا۔ اس گھر کے آنگن میں درخت تھے جن کے پتے ٹوٹ ٹوٹ کر پورے صحن میں بکھرے ہوئے تھے، اور یہ کافی بڑا گھر تھا۔ میں برآمدے میں جب پہنچا تو بائیں جانب بالکل سامنے کی طرف ایک دروازے سے روشنی آ رہی تھی۔ میں دروازے کے قریب پہنچ گیا۔ تھوڑا سا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں پورا کھول کر اندر داخل ہوا تو حیران رہ گیا۔ وہ پورا کمرہ بہت خوبصورتی سے سجا ہوا تھا۔ کمرے کے درمیان میں ایک بڑا میز تھا جس پر کیک پڑا تھا اور کچھ تحائف رکھے ہوئے تھے۔ پورے کمرے میں بھینی بھینی سی خوشبو آ رہی تھی، اور کمرے کے اندر ایک اور دروازہ تھا۔ میں وہ کھول کر اندر گیا تو وہاں بھی سجا سجایا ایک دوسرا کمرہ تھا۔ میں کچھ دیر کھڑا چیزوں کا جائزہ لیتا رہا، پھر مجھے محسوس ہوا جیسے باہر والا دروازہ بند ہوا ہے۔ میں فٹافٹ اندرونی کمرے سے باہر والے کمرے میں پہنچا تو اتنے میں کمرے کے بیرونی دروازے سے 2 نفوس اندر داخل ہوئے۔ ان میں سے ایک کو تو میں کسی بھی روپ میں پہچان سکتا تھا،
کیونکہ وہ کومل ہی تھی، مگر دوسری عورت کون تھی وہ میں نہیں جانتا تھا۔ وہ دونوں سکتے کے عالم میں کھڑی مجھے دیکھ رہی تھی، جیسے ان کی بہت بڑی چوری پکڑی گئی تھی۔ پھر ایک دم سے ادھیڑ عمر کی عورت کو جیسے ہوش آیا تو وہ مجھے مخاطب کر کے پوچھنے لگی کہ تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں اس سے پہلے کہ کچھ بولتا، کومل مجھ سے پہلے بول پڑی۔ وہ کہنے لگی، امی یہ اذہان ہے اور ہمارے سامنے والے گھر میں رہتے ہیں۔ میں حیران ہو گیا، کیونکہ کومل نے تو کہا تھا کہ اس کی امی کا انتقال ہو چکا ہے اور وہ اپنے ابا کے ساتھ یہاں رہتی ہے، مگر وہ تو ساتھ کھڑی عورت کو امی کہہ رہی تھی۔ میں نہ سمجھی کے عالم میں کومل کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کومل کی امی نے تھوڑا سا آگے بڑھ کر میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور کہنے لگی، بیٹا خدا کا واسطہ ہے کسی کو مت بتانا جو کچھ تم نے یہاں دیکھا ہے۔ میں تذبذب میں تھا، مگر کومل کی والدہ کے جوڑے ہوئے ہاتھ دیکھ کر میرا دل پسیج گیا۔ میں نے فوراً ان سے کہا کہ آپ پریشان نہ ہوں، میں کسی سے کچھ نہیں کہوں گا، مگر یہ سب کیا ہے اور کیا ماجرا ہے؟ میں یہ سوال اس لیے کر رہا تھا کیونکہ سو ہی امی نے بتایا تھا کہ یہ گھر 30 سال سے بند ہے اور یہاں جنات کا سایہ ہے۔ اور پھر کومل تو بالکل ویسی ہی نظر آ رہی تھی جیسی وہ 2 ہفتوں سے روز مجھے مل رہی تھی، مگر اس کی والدہ کے بال بکھرے بکھرے سے تھے اور کپڑے بھی عجیب سے پہن رکھے تھے۔ دیکھنے سے معلوم ہوتا تھا جیسے وہ کوئی مانگنے والی عورت ہے، اسی لیے میں حیران پریشان سا تھا۔ کومل نے مجھے مخاطب کیا اور کہا کہ آپ بیٹھ جائیں، ہم آپ کو سب کچھ بتاتے ہیں۔ میں وہیں رکھے صوفے پر بیٹھ گیا۔ کومل کی والدہ میرے برابر والے صوفے پر بیٹھ گئی، جبکہ کومل سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ کومل کی اماں نے بولنا شروع کیا۔ انہوں نے کہا، بیٹا میرا تعلق ایک ایسے خاندان سے ہے جہاں بیوہ عورت کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جاتا، اور اگر اس کے ساتھ بیٹی ہو تو پھر تو گویا جان ہی عذاب میں پھنس جاتی ہے۔ میں جب بیوہ ہوئی اس وقت کومل چھوٹی سی تھی اور اب یہ 22 سال کی ہو گئی ہے، مگر آج سے 30 سال پہلے جب میرے میاں نے یہ گھر خریدا تھا تو یہاں مشہور تھا کہ یہاں جنات کا بسیرا ہے جو کسی انسان کو اس گھر میں رہنے نہیں دیتے۔ میرے میاں ان باتوں کو نہیں مانتے تھے، اس لیے انہوں نے یہ گھر خرید لیا، مگر ابھی گھر کی مرمت کا کام جاری تھا کہ اس گھر کے پیچھے والے صحن میں کھدائی کروائی تو وہاں سے ایک لاش برآمد ہوئی، جس کی وجہ سے میرے میاں ڈر گئے اور اس مکان کو کچھ عرصے کے لیے ایسے ہی چھوڑ کر دوسرا گھر کرائے پر لے لیا اور ہم وہیں رہنے لگ گئے، کیونکہ میرے سسرال والے جن خیالات کے مالک تھے ان کے ساتھ رہنا مشکل ہوتا جا رہا تھا، اور میرے میاں کو یہ تسلی نہیں تھی کہ ان کی ہونے والی اولاد وہاں محفوظ رہے گی۔ اس لیے میرے میاں نے اپنا حصہ مانگ کر یہ گھر خریدا، پر ہم نہیں جانتے تھے کہ ہمیں یہاں رہنا کتنا بھاری پڑے گا۔ میں چونکہ ان دنوں امید سے تھی، اس لیے کومل کے ابا نے یہاں رہنا مناسب نہ سمجھا۔ ہم کرائے پر رہنے لگے، مگر میرے یکے بعد دیگرے 3 بچے پیدا ہوتے ہی مرتے رہے۔ 5 سالوں میں میرے ہاں 3 بچوں کی پیدائش ہوئی تھی اور ہم کرائے کے گھر میں ہی رہتے تھے۔ ہم اپنے مرنے والے بچوں کے غم سے ڈھال تھے کہ ہم نے پلٹ کر اس گھر کی خبر تک نہ لی۔ یہ سالوں سے بند تھا اور بند ہی پڑا رہا، اور پھر جب شادی کے 8 سال بعد کومل پیدا ہوئی تو سارے خاندان نے باتیں بنائیں، کیونکہ وہ لوگ لڑکیوں کو پسند نہیں کرتے تھے، پر کومل کے ابا نے کسی کی نہ سنی۔ جب کومل 11 سال کی ہوئی تو ایک ایکسیڈنٹ میں کومل کے ابا کا انتقال ہو گیا، اور تب سے میرے سسرال والے میرے اس گھر کے پیچھے پڑ گئے۔ حالانکہ ان میں سے کوئی بھی کومل اور مجھے اپنانے اور ہمارا بوجھ اٹھانے کو تیار نہیں تھا۔ الٹا وہ لوگ کومل کی شادی ایسی جگہ کرنا چاہتے تھے جہاں سے ان کو ٹھیک ٹھاک پیسہ ملتا، مگر میں ماں تھی، میں کیسے کومل کی شادی اتنی کم عمر میں کروا دیتی؟ اس لیے میں نے کومل کو لے کر اکیلے رہنے کا فیصلہ کر لیا اور اس گھر کے بارے میں مشہور کر دیا کہ یہاں جنات ہیں، اور اس بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے ہفتے 10 دن میں ایک مرتبہ رات گئے یہاں آ کر کچھ ایسا کر دیتی تھی کہ سب میرے بولے گئے جھوٹ کو سچ سمجھنا شروع کر دیں۔ ایسے ہی زندگی گزر گئی۔ میں دنیا سے اپنی کومل کو چھپاتی پھر رہی ہوں، مگر اس بے وقوف نے کچھ دن پہلے اوپر چھت پر تمہیں دیکھا اور تمہیں پسند کر بیٹھی، اور آج تم یہاں ہمارے سامنے کھڑے ہو۔ میں کومل کی اماں کی باتیں دھیان سے سن رہا تھا اور سمجھ بھی رہا تھا کہ یہ علاقہ کس طرح شام سے ویران ہو جاتا ہے، سناٹا چھا جاتا ہے۔ اس لیے ماں بیٹی اتنے سال سے جنات والی بات کا بھرم رچائے بیٹھی رہیں، مگر میں نے ان سے پوچھا کہ ان کی گزر بسر کیسے ہوتی ہے، تو یہ جان کر مجھے بہت دکھ ہوا کہ کومل کی ماں لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہے اور اب وہ کومل کی شادی کر دینا چاہتی ہے۔ میں نے ان دونوں سے ان کے کرائے کے گھر کا ایڈریس لیا اور کومل سے ایک خوبصورت وعدہ کر کے اپنے گھر چلا گیا۔ میں نے دوسری صبح امی کو تمام قصہ سنا ڈالا۔ میری اماں بھی بہت حیران تھی، مگر افسوس بھی کر رہی تھی کہ کیسے اپنوں کی بدولت ہی کومل اور اس کی والدہ نے اتنی مشکل ترین زندگی گزاری۔
آج کومل سے میری شادی کو 2 سال گزر چکے ہیں۔ میری امی نے دوسرے دن ہی جا کر کومل کی امی سے میرے لیے اس کا ہاتھ مانگ لیا تھا اور پھر 1 ہفتے میں ہمارا نکاح ہو گیا۔ اور کومل کے ابا کی وصیت کے مطابق ان کا بنگلے نما گھر اب کومل اور میرے نام منتقل ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے کومل کا خاندان خاموش ہو کر بیٹھ گیا۔ آج ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں۔ کومل کی اماں بھی ہمارے ساتھ رہتی ہیں، مگر وہ اپنا خرچہ اپنے گھر کے ملنے والے کرائے سے کرتی ہیں۔ وہی گھر جس میں جنات کے بسیرے کی بات مشہور تھی، مگر اصل میں وہ بسیرا اس خوف کا تھا جو معاشرے نے کومل کی ماں کے اندر اتار دیا تھا۔ مگر اب کومل میرے ساتھ بے حد خوش تھی۔